بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں قاری انور افیشیل یوٹیوب چینل، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد بدر۔ دوستو، فیض آباد کے مقام پر پولیس تعینات کر دی گئی ہے، بہت بڑی نفری فیض آباد کے مقام پر موجود ہے، حالات خشیدہ ہونے کے خطرات ہیں۔ دوستو، ابھی ابھی بریکنگ نیوز آئی ہے کہ پولیس اور کانکران آمنے سامنے ہیں اور حالات خشیدہ ہونے کے اثر ہیں، لہذا دوستو کوشش کرنی ہے کہ پولیس کے ساتھ آپ نے نرمی برتاؤ کرنی ہے، آپ نے کسی بھی پولیس والے کو مارنا نہیں ہے، پرامن رہنا ہے۔ یہی ہمارے بابا جی بتا کر گئے ہیں کہ یہ بھی ہمارے جو ہے نا بیٹے ہی ہیں، ہم نے ان کے ساتھ کوئی بھی بد امنی نہیں کرنی ہے، لہذا پرامن رہنا ہے۔ فیض آباد کے مقام پر بہت بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے، کانکران اور پولیس آمنے سامنے ہیں، حالات خشیدہ ہونے کے خطرات ہیں، لہذا احتیاطی تدابیر سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں اور کارکنان بھی اپنے آپ کو پولیس سے محفوظ رکھیں۔ دوستو، لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔